بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے ہو ٹو فکس اسٹوریج اسپیس رننگ آؤٹ۔ بہت سے دوستوں کو یہ پرابلم آ رہی ہے تو انہوں نے ریکویسٹ کیا ہے کہ اس پر ایک ویڈیو بنائی جائے، تو میں آپ لوگوں کو تین ٹرکس بتاؤں گا جس سے آپ کے جو اسمارٹ فون کی جو سپیڈ ہے وہ بھی کافی امپروو ہو جائے گی اور اس کے بعد جو اسٹوریج ہے وہ بھی فری ہو جائے گی۔ تو دوستو چلیے شروع کرتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے اپنے موبائل کی سیٹنگ میں جانا ہے۔ موبائل کی سیٹنگ میں جا کے آپ نے اپلیکیشن میں جانا ہے۔ اپلیکیشن پہ جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کافی ساری اپلیکیشن آ گئے ہیں، تو جو آپ موسٹلی اپلیکیشن یوز کرتے ہیں ان پر کلک کر کے، کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے ان کی اسٹوریج میں جانا ہے۔ اسٹوریج میں جا کے یہاں پہ ایک کیش میموری آپ کو دیکھ رہی ہوگی، اس کیش میموری پہ کلک کر دینا ہے، کلیئر کیش۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری اب جو 7.37 آلموسٹ جو ایم بی تھی وہ کلیئر ہو گئی ہے۔ اسی طرح آپ یوٹیوب استعمال کرتے ہیں، انسٹاگرام استعمال کرتے ہیں، جو بھی اپلیکیشن آپ زیادہ تر یوز کرتے ہیں اس کی جو بھی کیش میموری ہے اس کو ریموو کر دیں، کیونکہ جب آپ نیٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں تو زیادہ تر ٹیمپرری فائلیں اور کیش جو میموری ہے وہ ریم میں لوڈ ہو جاتی ہے۔ تو اب ہم یوٹیوب میں جائیں گے، سیم میتھڈ وہی اپلائی کرنا ہے، اسٹوریج کلیئر کیش 195 ایم بی اب فری ہو گئی ہے۔ اس کے بعد انسٹاگرام، پھر فیس بک کو کرتے ہیں، انسٹاگرام کو اب آلموسٹ 200 کے قریب ہماری جو میموری ہے انٹرنل اسٹوریج کی وہ فری ہو چکی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اسی اپنے اسمارٹ فون کی سیٹنگ میں آپ لوگوں نے یہ جو دیکھ رہے ہیں ڈیوائس مینٹیننس، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ جو ہماری ڈیوائس ہے وہ چیک ہو رہی ہے، تو ابھی انشاءاللہ یہ ڈیوائس ابھی 100% چیک ہو جائے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہاں سے آپ اپنی میموری کیسے کلیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہماری ڈیوائس ہے وہ چیک ہو گئی ہے، 81/100 ہوئی ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 882 MB فری۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اسٹوریج میں جانا ہے، یہاں پہ آپ اب دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اب 191 MB جو ہے وہ آپ یہاں پہ کلین کر سکتے ہیں۔ یہ ہو گئی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ جو بھی مطلب کہ پرابلم آ رہی ہیں آپ کے اسمارٹ فون میں وہ یہاں پہ فکس نہ ہو کر دینی ہے، اس کے بعد ڈن۔ اب دیکھ سکتے ہیں کہ 81 سے ہماری جو ڈیوائس پرفارمنس ہے وہ 90 تک ہو گئی ہے، پھر سے فکس ناؤ کر دیں، اس کو بھی فکس کر دیں۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری جو ڈیوائس کی پرفارمنس ہے وہ 100/100 ہو گئی ہے، ہماری ڈیوائس ٹوٹلی آپٹیمائزڈ ہو گئی ہے۔ اب جو اسٹوریج ہے وہ بھی ہماری آلموسٹ 1 GB کے قریب فری ہو گئی۔ اب میں آپ کو اپنی انٹرنل اسٹوریج دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے دوستو، اس سے پہلے جو میری انٹرنل اسٹوریج تھی وہ 15.35 تھی، اب جو میری انٹرنل اسٹوریج فری ہے وہ 14.96 GB ہے، تو آلموسٹ 400 سے 500 MB جو ہے وہ لیس ہو گئی ہے، فری اپ ہو گئی ہے۔ دوستو آپ لوگ نے یہ دو ٹرکس کرنی ہے۔ اس کے بعد جو تیسری ٹرکس ہے، اگر آپ لوگوں کے سیلف اسمارٹ فون میں میموری کارڈ انسٹال ہے تو آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے کہ یہ جو اپلیکیشن ہے آپ لوگوں کو میری ہوم سکرین پہ دکھ رہی ہوگی، اپلیکیشن مینیجر 3، یہ آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ اس کا جو لنک ہے وہ میں ڈسکرپشن میں نیچے دے دوں گا، آپ لوگوں نے جہاں سے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ، اس اپلیکیشن یہ جو فیچر پرووائڈ کرتی ہے یہ اپلیکیشن،
वो ये है कि आप अपने इंटरनल स्टोरेज से जो एप्लीकेशन है वो एसडी कार्ड में रिमूव कर सकते हैं, तो इससे भी आपकी जो इंटरनल स्टोरेज है वो काफ़ी हद तक फ्री रहती है और आपकी जो स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी बेटर हो जाती है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अपने स्मार्टफोन में ये एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लें, तो इससे काफ़ी आपको अपनी जो स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस है उसको बेटर कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट करें। तो इंशाल्लाह अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दें और उसके साथ जो बेल आइकन का बटन है उसको भी प्रेस कर दें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो लेके आऊँगा इंशाल्लाह नई वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।